میں سعادت حاصل کرتا ہوں کچھ 5-7 منٹ کے لیے، اور جناب ہیڈ ماسٹر صاحب اور دیگر اساتذہ کرام کی اجازت سے۔ تو پیارے بچوں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ ماہ ربیع الاول کا مہینہ ہے اور چل رہا ہے، جیسے کہ آپ پینا فلکس میں بھی دیکھ رہے ہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بدعت سرائی کے حوالے سے یہ ہماری تقریب انعقاد پذیر ہے، کیونکہ ان کی جو سیرت مطہرہ اور حیات طیبہ پر روشنی ڈالی جا رہی ہے، کیونکہ ان کی یہ ولادت با سعادت کا مہینہ ہے، میلاد النبی ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام ربیع الاول کو سوموار والے دن پیدا ہوئے، تاریخ کا مختلف علماء کرام کا اختلاف ہے، تو بہرحال ربیع الاول کا مہینہ ہی تھا۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو زندگی ہے وہ ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ پیارے بچوں، تخلیق کے کائنات کے بعد اللہ رب العالمین نے اپنے آدم علیہ السلام سے لے کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام تک کم و بیش جتنے انبیاء کرام علیہم السلام اس دنیا میں آئے، 1,24,000 کے قریب انبیاء کرام، تو ان سب سے کہہ دیا قرآن کریم ارشاد بارے بالا ہے، جیسے بچے تقریروں میں پڑھ رہے تھے، وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ، تمام انبیاء کرام سے عہد لیا جا رہا تھا اور انہیں کتاب صحیفے دیے جا رہے تھے، وہی جو دین حق تھا جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو اس وقت کا تفویض کرتا جو دستور حیات تھا وہ دیا جا رہا تھا، اور تاکید بھی کی جا رہی تھی کہ جب آپ کی امت کے دوران آپ کے جو دورانیہ ہوگا اس کے دوران اگر وہ رسول آ جائیں تو ٹھیک، اگر نہ آئیں تو پھر ان کو خوشخبری دیتے جانا کہ ایک رسول آئے گا جس کا نام احمد اور محمد ہوگا۔ پھر یہ سلسلہ چلتا رہا، پھر وہ وقت آیا جب عرب کی دھرتی جہالت اور توہین پرستی بت پرستی کوئی ایسا جرم نہیں تھا جو عرب کی دھرتی کیا عالم دنیا میں عرب و عجم میں نہیں تھا، پھر آقا نامدار سرور کونین احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ آفتاب رسالت بن کر آئے اور آپ کی کرنوں سے علم و دانش کی ذوالفشاں شمعیں اس طرح ہوئی کہ پورے عرب و عجم میں انسانیت کی کایا پلٹ اٹھی اور انسانیت جھوم اٹھی۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَوَلَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ، اور اللہ تعالیٰ نے بے شک آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک دین حق کے ساتھ بھیجا ہے۔ ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لَقَدْ جَاءَكُمْ مِنْ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُبِينٌ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام، بلکہ اللہ تعالیٰ نے کتاب اور نور بھیجا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو نور کہا گیا، آپ کے نور سے ظلمت شک وہ ظلمت اور جہالت کا اندھیرے تھے وہ چھٹ گئے، ظلموں کے حجاب اٹھے، تاریکیوں کے بادل چھٹے آپ ہی کی وجہ سے۔ تو اللہ رب العالمین نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو جو دستور حیات دیا، جو اپنا دین اسلام دیا جس کو آقا علیہ السلام نے پسند فرمایا تا قیامت تک کا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی محب اور محبوب کی میں کیا یہاں تعریف کروں، تاریخی کلمات پڑھنے کے بعد میں آپ کو وہ جو خلاصہ ہوگا اس سیرت نبی کا حیات طیبہ کہ ہمیں اب کیا کرنا چاہیے وہ میں کنکلوڈ کرتا ہوں۔ اس سے پہلے میں بتاتا ہوں کہ محب اللہ رب العالمین اور محبوب میرے آقا کریم محمد کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، اور محب اپنے محبوب کے ساتھ کیا محبت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی صفات ازلی ابدی ہیں، اللہ رب العالمین احد صمد ہے اور اس کا جو محبوب ہے وہ محمد اور احمد ہے۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے قرآن کریم میں ارشاد بارے بالا ہے اللہ اپنی صفت ہے، اللہ کی صفت کیا ہے، ان اللہ للناس رؤوف الرحیم، کہ اللہ لوگوں کے لیے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے، اور یہی صفت اللہ نے عطا کی ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات ذوات میں میرے محمد کریم مشترک نہیں ہے، اشتراک نہیں ہے، وہ احد صمد بے نہاد ہیں، لیکن انہوں نے اپنے محبوب کو وہ صفت عطا کی ہے اور فرمایا لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم۔ ایک اور جگہ فرمایا اللہ تعالیٰ اپنے لیے ولکن اللہ یزکی من یشاء، اللہ جسے پاک کرے، اور یہی صفت میرے محبوب کریم محمد کریم کو عطا کی، آیات ہی وہ یزکیہم۔ ایک اور جگہ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں بارہا جگہ پہ، اور چونکہ وقت کی قلت کی وجہ سے میں اس پہ تفصیل میں نہیں جاتا، اور اللہ تعالیٰ نے اتنی صفات کی جو اپنی عطائیں محمد کریم کو اور دنیا میں مبعوث فرمایا اور آخری نبی خاتم النبیین بنا کر بھیجا، تو ان کی ہم سیرت مطہرہ اور حیات طیبہ پر عمل پیرا ہیں اور رہیں گے، اور قیامت تک صرف ہدایت کا منبع و مرکز آفتاب رسالت کا وہ نور ہے، وہ چراغ ہے،
ہوں کہ ہمارے سکول میں اکثر بیشتر پرابلم ہوتے ہیں، ہمارے کمرہ جات بھی ہوتے ہیں اور اس کے علاوہ بہت زیادہ، تو آپ سے میرے لیے میں اس آقا نامدار سرور کائنات ختم الانبیاء والمرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کرتا ہوں جنہوں نے صفر میں مقام بلکہ ابتدائی مشکلات آپ سب بچوں نے پڑھی ہیں کہ اسلام کو کتنی بڑی مشکلات تھی، آپ شعبہ تعلیم میں مسرور رہے، آپ چھپ کر طالب تبلیغ کرتے تھے، اللہ علیہ عالیہ مسائل تھے، لیکن جب آقا علیہ السلام کے ساتھ صحابہ کرام کی کثیر تعداد ہو گئی تو اس کے بعد کیا، اور اس دربار رسالت میں صفا کے مقام پر چھڑیوں کی چھت میں اپنے معلم اعظم وہ موسم اعظم جو اپنے شاگردوں کو دس دیتے تھے، ان کے فیض یافتہ شاگرد جو صحابہ کرام تھے، پھر وہ کہاں کہاں گئے اس پوری دنیا کی دھرتی پہ، چاہے عرب تھا عجم تھا، اسلام کے اور دین حق ہے دین الہی کے، اور اپنے دستور حیا میں جگہ جگہ جھنڈے جھنڈے گاڑے، کہیں بستیاں جلا کر سمندروں کے پار جاتے ہیں فرانس میں، تو کہیں اپنا سیف اللہ کا لقب ملا جاتا ہے اور کہیں پر 22 لاکھ مربع کلومیٹر پر اپنا فتوحات کی جاتی ہیں، مفتوح علاقہ جات کتنی بڑی تعداد ہے، یہ سارا ڈاٹا ہے، کہیں سے کہیں پر گھر کا گھر لوٹا دیا جاتا ہے، وہ بھی چشم و چراغ تھے نبوت رسالت اور تبار رسالت کے حسن حسین، انہوں نے کربلا کے مقام پر اپنی حقانیت سے اور محمد عربی قدیر کے حقانیت سے جھنڈے بلند کیے اور ایک ظالم چادر پہ بیٹھ کر مقابلہ کیا، اس کے بعد اور کتنے کسی نے گھر کا گھر لوٹا دیا اور محمد عربی نے وہ نبوت رسالت کے چشم و چراغ جو تھے جنہوں نے ان کو تمام دنیا میں بھیجا اور انہوں نے اسلام کا بلندی کی، اب بتائیں ہم پیارے بچوں ان کے پاس ابتدائی طور پر کتنی چیزیں تھیں، کچھ بھی نہیں تھا، آج ہمیں درس دیتا ہے سیرت مطہرہ اور حیات طیبہ اللہ رب العالمین نے آقا علیہ السلام کے تو فیض ہمیں جو عطا کیا ہے، یہی درس ہے کہ جتنی بھی مشکلات آ جائیں اللہ رب العالمین سے آپ مدد مانگے اور آپ ڈٹ کر کھڑے ہو جائیں، کامیابی آپ کے قدم چومے گی، ہماری 1450 سال تاریخ اس بات کی گواہ ہے، ہندوستان میں مبلغین صاحب ہیں، وائسین ہیں، پیران ہیں، انہوں نے تبلیغ کی، کتنی مشکلات آئیں آپ سب پڑھتے ہو، کبھی مشکل میں نہ گھبرانا اور جب جب پہ اپنے اپنے عہدوں پر جانا، اب جب آپ 10-15-20 سال کے بعد اپنے عہدوں پہ ہو گئے، 14 اگست 2047 کو 28 سال بعد، تو یہی چیز آپ کے ذہن میں ہو آقا علیہ السلام کی، اور وہ کیا ہو، یہ ہو کہ ہم نے کرپشن رشوت کا دنوانی کچھ بھی نہیں کرنا، اور آقا علیہ السلام کی شریعت کی اعلیٰ کار کی ہمیں جو دستور حیات ہے اس کا مانو ان عمل پیرا ہونا ہے، اور آخری شعر کہ ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، بندے تو ملیں گے پر مولا نہ ملے گا، محمد ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہ ملے گا، اب میں محمد حسن صاحب سے ملتے ہوئے سوچ کہ وہ آئے اور اپنے خیالات کے بارے میں محمد حسن صاحب